गर्मी में लोड शेडिंग की सताए शहरियों का पारा हाई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज, धरने, सड़कें बंद कर दी। लियाकताबाद में मुजाहिरीन ने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की दोनों मसरूफ सड़कें ब्लॉक कर दी। शहर में बदतरीन ट्रैफिक जैम, गाड़ियों की लंबी कतारें लगी रहीं। गुलशन बेनसीर 500 क्वार्टर में भी बिजली बहरान बेकाबू। हॉक्सवे माड़ीपुर बाजार में के इलेक्ट्रिक दफ्तर के बाहर भी एहतजाज, बिजली दो, बिल कम करो के नारे। मुजाहिरीन का कहना था कि सुबह से बिजली बंद, 2 दिन से पानी नहीं आ रहा। शदीद गर्मी में हमें दोहरी अजियत में डाला हुआ है। इनके अपने ही कुछ इदारे के ऐसे लोग हैं जो कैश मिसिंग कर रहे हैं, जिसकी सजा अवाम भुगत रहे हैं। लेकिन हमें उन अनासर के खिलाफ अभी कार्रवाई करनी है जो के लिटरी में काले भेड़े हैं और जो गरीब अवाम का खून चूस रहे इस वक्त। सीनियर सूबाई वज़ीर शजील इनाम मेमन ने के इलेक्ट्रिक को आड़े हाथों ले लिया। कहा कि इलेक्ट्रिक की मनमानियाँ कबूल नहीं। लोड शेडिंग के नाम पर इज्तमाई सज़ा देना आइन की खिलाफ वर्जी है। कोई एक डिफॉल्टर हो तो सज़ा पूरे इलाके को नहीं दी जा सकती। दावा किया 1 माह में क्राइम 50% कम कर दिया। कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाएंगे। सिंध को काफ़ी अरसे से टारगेट किया जाता रहा। सदर FPC से आतिफ इकराम शेख का कहना था कराची में 6 माह में 10 खरब रुपए का टैक्स जमा हुआ। अमन अमान की ख़राब सूरत हाल की वजह से सब कुछ मुतासर होता है। ट्रांसपोर्ट और इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल का सामना है। पानी की फराहमी भी बड़ा मसला है। सीनियर नायब सदर साकिब फयाज मंगू बोले कराची में स्ट्रीट क्राइम से सब परेशान हैं। अभी जो बीच में सर्ज आई आपकी स्ट्रीट क्राइम की, उसको भी अगर आप गौर से देखें कि केयर टेकर में ये सर्ज बढ़ी और जैसे गवर्नमेंट आई, दोबारा पीपल्स पार्टी ने गवर्नमेंट फॉर्म की, तो वो पीक चलता रहा। ज़ाहिर केयर टेकर का एक होता पीक चलता रहा। लेकिन आज अगर आप देख लें, पिछले 1 महीने से अगर मुवाजना करेंगे तो स्ट्रीट क्राइम 50% से ज़्यादा नीचे डिक्लाइन आया है। क़यामत खेज़ गर्मी में बदतरीन लोड शेडिंग, बल्दियाती नुमाइंदे भी मैदान में आ गए। चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौहर खजर की के इलेक्ट्रिक हुकाम से मुलाकात, गैर एलानिया लोड शेडिंग खत्म करने का मुतालबा। कहा अवामी शिकायत के अजाले के लिए के इलेक्ट्रिक को दफ्तर और सिक्योरिटी देने को तैयार है। वज़ीर आला का मुफ्त बिजली की फराहमी के मंसूबे पर गौर। मुराद अली शाह का अरकान असम्बली से गुफ्तगू करते हुए कहना था आवाम के मसाइल हल करना हमारी जिम्मेदारी है। कोशिश करेंगे आवाम को महंगी बिजली और लोड शेडिंग से छुटकारा दिलाएं। इम्तियाज़ शेख ने शिकवा किया हीट वेव की सूरत हाल में लोड शेडिंग की जा रही है। अरकान असम्बली की सेहत, तालीम, पानी की सहूलियात फराहम करने की भी दरख्वास्त कर दी। सरकारी गाड़ियाँ गैर मुतल्लका अफराद के इस्तेमाल में क्यों? सिंध हुकूमत ने तमाम महकमों के साथ रोज़ में तफसीलात तलब कर ली। महकमे सर्विसेज ने तमाम महकमों को ख़त इरसाल कर दिया। ख़त चेयरमैन तरक्की और मनसूबाबंदी, चेयरमैन एंटी करप्शन, चेयरमैन वज़ीर आला इंक्वायरी और इंस्पेक्शन टीम को भेजे गए। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, तमाम एडिशनल चीफ सेक्रेटरीज और तमाम सेक्रेटरीज को भी ख़त इरसाल। तफसीलात मौसूल होने के बाद गाड़ियों पर काबिज़ अफराद के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। गुज्जर, औरंगी और महमूदाबाद नाला मुतासरीन के लिए अच्छी खबर। इंजीनियरिंग काउंसिल ने 80 गज मकान की तामीर की तखमीना रिपोर्ट तैयार कर ली। रिपोर्ट सिंध हुकूमत को मौसूल। चंद रोज़ में रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में जमा कराई जाएगी। तामीरात की मद में 14,37,165 रुपये का तखमीना। सिविल वर्क के लिए 12,84,000 से ज़्यादा रकम मुख्तस। इलेक्ट्रिक के कामों की मद में 74,000 से ज़्यादा रकम मुख्तस। पानी और सीवरेज के मद में 78,000 रुपये मुख्तस। गैर कानूनी बस अड्डों के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर शजील इनाम मेमन का सिंध असम्बली में इज़हार ख्याल। बोले
مسافروں کے لیے مختلف روٹس پر شٹل بس سروس چلائیں گے. شارع فیصل پر چنچی رکشوں پر پابندی ہے. نگراں حکومت کی نااہلی کی وجہ سے BRT منصوبہ تاخیر کا شکار ہوا. اب کام شروع ہو گیا. وزیر بلدیات سعید غنی نے اعتراف کیا شہر بھر میں پانی کی قلت ہے. لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے پانی کی قلت ہوتی ہے. کوشش ہے کہ پانی کی فراہمی کو یقینی بنائے. وقفہ سوالات کے دوران وزیر صحت ڈاکٹر عیسیٰ پیچھو کا کہنا تھا صوبے میں اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کی شدید قلت ہے. چینی حکومت نے 1000 لیڈی ہیلتھ ورکرز کو گھر فراہم کرنے کا فیصلہ کیا. ہمارے پاس اشد ضرورت تھی پیرامیڈکس کی، اسپیشلی جو ICUs کو چلانے کے لیے اور جو ہمارے HDUs ہائی ڈیپینڈنس یونٹس کے چلانے کے لیے پیرامیڈکس کی کمی تھی، لیکن ہم آہستہ آہستہ اس میں بھی جو ہے بہتری لا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ سے اقوام متحدہ کے ساتھ رکن وفد کی ملاقات. قدرتی آفات پر تبادلہ خیال. مراد علی شاہ بولے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے اقوام متحدہ کے اقدامات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اقوام متحدہ کے وفد کی ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی. کہا سندھ میں ہیٹ اسٹروک کے اثرات پر نظر رکھے ہوئے ہیں. قرغیزستان میں پھنسے پاکستانی طلباء کی کراچی واپسی. وزیر اعلیٰ سندھ نے ایئرپورٹ پر طلباء کا استقبال کیا. مراد علی شاہ کہتے ہیں 205 طلباء میں سے 99 کا تعلق کراچی سے ہے. سندھ حکومت طلباء کی واپسی کے لیے حکام اور والدین سے مسلسل رابطے میں ہے. قرغیزستان میں پھنسے 180 طلباء کے لیے خصوصی فلائٹ بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں. بچے اور بچیاں وہاں پڑھنے گئے تھے، اپنی پڑھائی کر رہے تھے. واقعات کے بعد وفاقی حکومت، منسٹری آف فارن افیئرز، یہ سارے ایکٹیو ہوئے. اور ایک کرائسس مینجمنٹ سیل بھی انہوں نے بنایا اور ان بچوں کو واپس لینے کے لیے اقدامات کیے. طلباء باحفاظت وطن واپسی پر وزیر اعلیٰ سندھ کے مشکور. کہا قرغیزستان میں حالات اچھے نہیں. حکومتی اقدامات کو بھی ناکافی قرار دے دیا. طلباء ایئرپورٹ پر کئی دنوں سے بھوکے بیٹھے ہیں. حکومت کو بڑے طیارے قرغیزستان بھیجنے چاہیے. مصری اور قرغیزستانی لوگوں میں تصادم کے بعد غیر مقامی افراد پر تشدد کیا گیا. پاکستان کی طرف سے ہاں فلائٹس آ رہی ہیں، لیکن دن میں 1 یا 2 آتی ہیں اور اس میں اتنے زیادہ بچے کور نہیں ہو پاتے. ایٹ لیسٹ پاکستان کو گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ تھوڑی بڑی فلائٹ بھیجیں تاکہ ایٹ لیسٹ 500-600 ایٹ اے ٹائم بچہ کور تو ہو سکے. وہ لوگ ہمارے ساتھ بہت اچھے تھے. اچانک سے ان کا رویہ بہت برا ہو گیا اور وہ بھی ہمارا کوئی قصور نہیں تھا. ایجپٹ تھے، انہوں نے ان کے ساتھ مار کی. اس کے لیے سندھ گورنمنٹ نے CM مراد علی شاہ صاحب نے کہا کہ اس پہ جتنے بھی اخراجات آئیں اور جتنی بھی فلائٹس چاہیے ہم اس کو ارینج کریں گے اور اس کے جو اخراجات ہیں سندھ گورنمنٹ برداشت کرے گی. قرغیزستان سے طلباء کی واپسی کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. صوبائی وزیر ناصر شاہ کہتے ہیں خصوصی طیارہ بشکیک بھیجنے کی تیاری کر رہے ہیں. سندھ حکومت کے تعاون سے آج رات بھی فلائٹ پہنچے گی. نئی اسکیموں میں پانی کے مسئلے کو ترجیح دے رہے ہیں. وفاق سے گزارش کی سولر پر ٹیکس نہ لگائیں. ترکیہ کا پاک ترک تجارتی حجم $5 ارب سے اوپر لے جانے کا عزم. ترک سفیر کا کراچی پریس کلب کا دورہ. صدر سعید سربازی شعیب احمد نے محمد بن چاچی کا خیر مقدم کیا. ترک سفیر کا کہنا تھا کہ پاکستان ترکی کے درمیان باہمی تعلقات ہیں. ایسی چیزوں پر دھیان دینا چاہیے جو دونوں ممالک کو قریب لائیں. کراچی کو قابل رہائش بنانے کے ورلڈ بینک کے منصوبے پر اجلاس. ورلڈ بینک اور سندھ حکومت کا مل کر کام کرنے کا عزم. پروجیکٹ ڈائریکٹر آصف جان صدیقی کہتے ہیں ٹینڈرز جاری کرنے سے پہلے میرٹ اور شفافیت کا خیال رکھا جاتا ہے. تمام ٹرمز میں ترقیاتی کام جاری ہے. ورلڈ بینک کی گائیڈ لائنز پر عمل کر رہے ہیں. پاکستان سے TB کے خاتمے کے لیے امریکہ مدد کو آ گیا. امریکہ اور سندھ حکومت کا مشترکہ پروگرام کا آغاز. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے انسداد تبلیغ مہم کا افتتاح کیا. کہا TB سے متاثرہ ممالک کی فہرست میں پاکستان کا 5واں نمبر ہے. TB کنٹرول پروگرام سے پاکستان میں تبدیلی لائیں گے. پروگرام پر $90 لاکھ خرچ ہوں گے. کراچی میں گرمی کا راج. پارہ 38 ڈگری سے اوپر چڑھ گیا.
سب سے زیادہ گرمی گلستان جوہر میں پڑی، درجہ حرارت 38.7 ڈگری، دوسرے نمبر پر 38.4 ڈگری کے ساتھ ایئرپورٹ کا علاقہ رہا۔ تیسرے نمبر پر زیادہ گرمی شار فیصل اور باڑی پور پر پڑی، درجہ حرارت 36.5 ڈگری رہا۔ کراچی میں سب سے کم گرمی بن قاسم میں پڑی، جہاں پارہ 33.5 ڈگری کو چھو گیا۔ اور کہ الیکٹرک کے ذریعے میونسپل چارجز وصولی کے خلاف جماعت اسلامی کی درخواست، سندھ ہائی کورٹ نے میونسپل چارجز وصولی کے خلاف حکم امتناع میں توسیع کر دی، عدالت نے سماعت گرمیوں کی تعطیلات کے بعد تک ملتوی کر دی۔